اور میں آپ حضرات کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارا جو حمام ہے آ کر آپ دیکھیں, گورنمنٹ آف انڈیا اسے عجائبات میں سے یہ تسلیم کیا ہے اور اس کی سرٹیفکیٹ ہر ایک کا میں آپ کا مشورہ السلام ڈپارٹمنٹ آف لینگویج اینڈ یہ کلچرل حکومت تلنگانہ اور رائٹرس اینڈ یہ کلچرل سوسائٹی حیدرآباد کا یہ مشہور ہوں کہ یہ اتنا عالی شان ایک پروگرام ہمارے یونانی اور طب نبوی کے اعزاز میں میرے اعزاز میں کیا ہے, میں ان کا جو مشکور ہوں آپ کا بھی مشکور ہوں. شکریہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم. حضرات, اب اگر میں تقریر شروع کر دوں تو شعراء کرام کا غصہ جو ہے ذرا بھڑکنے کے عادی کا ہے, اور یہاں پر مجھ سے قبل ہمارے یہاں کے معروف اور ممتاز شاعر, انہوں نے بھی اشعار پڑھے, ان کے شاگرد نے بھی اشعار پڑھے. میں حکیم صاحب کا تہہ دل سے استقبال کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کے اس تربیتی پروگرام پر اور ان کو تعلیم ملت کے اعزاز پر. جیسا کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے ہمارے سردار سلیم کا شعر سنایا, میں تقریر کے بجائے ان کے استادوں کے استاد علامہ اقبال نے اس طرح کے لوگوں کے لیے جو کہا ہے وہ دو شعر پڑھ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. ہم اب تک یہ سنتے آئے تھے کہ بعض اشخاص میں جو گوناگو صلاحیتیں ہوتی ہیں تو عموماً ایک محاورہ تھا ہمارے پاس, ایک حرف چو طرف, لیکن یہ ہمارے حکیم صاحب تو ایک حرف ہر طرف سے ہوتا تو علامہ اقبال نے جو کہا ہے, ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا, ایسی طرح کے لوگوں کے لیے الفاظ کہے ہیں کہ ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہے, غالب و کار آفرین کار کشا و کار ساز, غالب و کار آفرین کار کشا و کار ساز, اس کی ادا دل فریب اس کی نگاہ, اس کی امیدیں خلیل اس کے مقاصد جلیل, اس کی امیدیں خلیل اس کے مقاصد جلیل, اس کی ادا دل فریب اس کی نگاہ پاک باز, نرم دمے گفتگو. اب جب سے آپ نے ان کی تقریر سنی, اتنی صلاحیتوں کے باوجود جو انہوں نے تقریر فرمائی, نرم دمے گفتگو گرم دمے جستجو, رزم ہو یا بزم ہو پاک دل و پاک باز. السلام علیکم. السلام علیکم, میں حکیم اکبر کوثر ہوں, ڈپارٹمنٹ آف لینگویج اینڈ کلچر حکومت تلنگانہ اور تلنگانہ رائٹرس اینڈ کلچرل سوسائٹی حیدرآباد کا شکر گزار ہوں کہ ان اداروں نے میرے لیے اردو زبان اور ہندوستانی زبانوں میں 370 کتابیں جو میں لکھا ہوں جو پبلش ہوئے ہیں, اس کے اعزاز میں طبیب ملت کا اوارڈ دیا ہے اس کا جو ہمیں مشہور. حقیقت میں میں ایک یونانی حکیم ہوں, یونانی جو ہے اردو عربی اور فارسی
زبانوں میں تھی اور ہے، مگر تمل ناڈو، کرناٹک اور پورے اسٹیٹ میں یونانی کو جو ہے یہ ایک ریولیوشن کے طور پر عوام تک پہنچانے کا ایک ہی طریقہ اپنایا. پہلے تمل زبان میں 300 کتابیں یونانی کی میں نے اردو سے اس کا ٹرانسلیشن کیا، تو یہ گورنمنٹ آف تمل ناڈو 300 کتابوں کو بھی اپنے نصاب میں قبول کر لیا، اور پچھلے سال عزت ماں چیف منسٹر اوارڈ 1,00,000 روپے دیا گیا. حقیقت میں یونانی اسلامی علاج طب نبوی کا ایک حصہ ہے. مسلمانوں کی تہذیب، صحت اور پوری زندگی کا راز اسماء الحسنی، اسماء مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، طب نبوی پر یہ مکمل ہے. اردو حضرات سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ادب اور شاعری طب میں بھی اگر آ جائے تو انشاءاللہ ہر بیماری کا علاج ہمارے پاس ہے، کیونکہ آج ہمارے پاس اردو، انگریزی، تمل، ملیالم، ہندی، بنگالی، کنڈا، اتنی زبانوں میں پوری کتابیں میری آ گئی ہیں. تو ہمارے شعرا عتیبا کے کتابوں کو بھی اگر اسے یہ ٹرانسلیشن کریں تو کڈنی فیلئر کا علاج، لیور فیلئر کا علاج، کینسر کا علاج، گھٹنوں کے درد کا علاج اور جو بیماریوں کا علاج انگریزی علاج میں بھی نہیں ہے، تو انشاءاللہ وہ علاج ہمارے ان ادیبوں سے قوم تک یہ پہنچ سکتی ہے. یہ علاج جو حیدرآباد میں تھا 1,000 سال سے، اس کا نام ہے یہ گرم حمام، میاں مشک کی مسجد میں ہے، گول گنڈا میں ہے، بہت سارے تھے اب تو وہ نہیں ہیں. آج آگرہ کے لال قلعے میں ہے، دلی کے لال قلعے میں ہے، یہ کشمیر میں ہے، اور جو مغلوں کے یہ محلات ہیں اس میں آج بھی ہے، مگر وہ پورے آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے کنٹرول میں ہے. گرم حمام کے معنی یہ ہے، یونانی ICU 1,000 سال پہلے، 500 سال پہلے، 300 سال پہلے جنگ ہوتی تھی، جنگ میں جو ہے زخمی ہو جاتے تھے، جو وہ پریشان ہوتے تھے امیڈیٹ اس حمام میں ان کو لے کے سلا دیتے، تو موت کے منہ سے وہ مریض اتر آ جاتے تھے. یونانی کتابوں میں یہ لکھا ہے، یونانی گرم حمام یہ خاموش حکیم ہے، معالج ہے،
جو موت کے دروازوں کے قریب جو بیمار ہے مریض ہے اسے بچا کر لاتا ہے. اس میں اسٹیم ہوتی ہے, شہر زمانے بڑی میں تمل ناڈو میں ہزار سال کے بعد, 400 سال کے بعد حمام ہم نے تیار کیا ہے. اس کے بننے میں 20 سال لگے اور الحمدللہ آج وہ حمام جو حیدرآباد کی ہے انوکھا علاج تھا, اسے ہم نے زندہ کیا ہے. بس سے میری یہ گزارش ہے کہ